बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। खुरूज ओहदा के हवाले से एक शख्स ने जवाजात के ट्विटर पर दरियाफ्त किया है कि खुरूज ओहदा की मुद्दत में जनवरी के बाद इजाफा नहीं हुआ है, वापसी के लिए क्या किया जाए। इस हवाले से जवाजात का कहना था कि ऐसे ममालिक जहां से मुसाफिरों के बराह रास्त मुमलिकत आने पर पाबंदी आयद है, वहां से ताल्लुक रखने वाले इकामा होल्डर्स के इकामे और खुरूज ओहदा की मुद्दत में तोसी 31 मार्च 2022 तक किए जाने के अहकामात सादिर किए गए हैं, जिन पर मरहलावार अमल दरामद जारी है। जवाजात की जानिब से उन ममालिक के नामों की फहरिस्त भी जारी की गई है जहां से मुसाफिरों के बराह रास्त मुमलिकत आने पर पाबंदी बरकरार है। पाबंदी वाले ममालिक में पाकिस्तान और इंडिया का नाम शामिल नहीं है। ख्याल रहे कि इससे कबल सऊदी हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश और दीगर ममालिक के शहरियों के लिए इकामों और खुरूज ओहदा वीज़े की मुद्दत में 31 जनवरी 2022 तक तोसी की जा चुकी है। ऐसे इकामा होल्डर जिनका ताल्लुक पाबंदी वाले ममालिक से नहीं है, उनके इकामों और खुरूज ओहदा की मुद्दत में 31 जनवरी तक तोसी की गई थी। इन्हें चाहिए कि वो मुमलिकत आने से कबल अपने इकामों और खुरूज ओहदा की मुद्दत में मुकर्रर फीस अदा करने के बाद तोसी कराएं। याद रहे कि इमिग्रेशन कानून के मुताबिक मुमलिकत आने के लिए लाजमी है कि इकामा और खुरूज ओहदा कारामद हो। एक्सपायर इकामा या खुरूज ओहदा की मौजूदगी में मुमलिकत नहीं आया जा सकता। एक सवाल पूछा गया है कि बैरून मुमलिकत होते हुए इकामा और खुरूज ओहदा एक्सपायर हो गए, तजदीद पहले इकामा होगा या खुरूज ओहदा। इकामा कवानीन के मुताबिक सऊदी महकमा पासपोर्ट की जानिब से गुज़श्ता बरस से तारकीन के इकामों और खुरूज ओहदा की तजदीद के लिए ये सहूलत दी गई है कि इकामा होल्डर की मुमलिकत में गैर मौजूदगी के बावजूद भी इकामे और खुरूज ओहदा की मुद्दत में तोसी की जा सकती है। मज़कूरा सहूलत से कबल लाजमी होता था कि इकामा होल्डर मुमलिकत में मौजूद हो। जब तक गैर मुल्की कारकुन या उनके अहल खाना मुमलिकत में नहीं होते, उनके इकामे या खुरूज ओहदा की मुद्दत में तोसी नहीं कराई जा सकती थी। कारकुन के बैरून मुमलिकत होने पर इकामा और खुरूज ओहदा की मुद्दत में तोसी के लिए पहले इकामा की फीस अदा करके उसकी मुद्दत में इजाफा किया जाएगा। इकामा की मुद्दत में तोसी होने के बाद खुरूज ओहदा की मुद्दत में तोसी के लिए मुकर्रर फीस अदा की जाए, जिसके बाद अबशर या मुकीम अकाउंट से खुरूज ओहदा की मुद्दत में इजाफे की कमांड देते हुए मुद्दत में तोसी कराई जा सकती है। ख्याल रहे कि ऐसे इकामा होल्डर जो मुमलिकत में नहीं हैं और उनके इकामे या खुरूज ओहदा की मुद्दत में तोसी के लिए पहले मुकर्रर मुद्दत की फीस अदा करना जरूरी है, जिसके लिए अहम नुक्ता यह है कि मुद्दत में इजाफे के लिए बैरून मुल्क गए हुए तारकीन के ऑप्शन को इस्तेमाल किया जाएगा, जबकि बाज़ अफराद ये गलती करते हैं और सिर्फ इकामे और खुरूज ओहदा की मुद्दत में तोसी के ऑप्शन को इस्तेमाल करते हैं। सऊदियों के नाम पर गैर मुल्कियों का कारोबार, इस्लाह हाल के लिए ज़वाबित क्या हैं। सऊदियों के नाम से गैर मुल्कियों के कारोबार तस्तर तिजारी यानी तिजारती पर्दापोशी के इंसदार पर मामूर कौमी इदारे ने कहा है कि इस्लाह हाल की मोहलत बुध 16 फरवरी 2022 को ख़त्म हो रही है। अक्काज़ अखबार के मुताबिक इदारे ने बयान में कहा है कि सऊदी और मुकीम गैर मुल्की जल्द अज जल्द इस मोहलत से फ़ायदा उठाएँ, ताहम इन्हें मार्केट के ज़वाबित की पाबंदी करना होगी। तस्तर तिजारी की जानिब से तिजारती इदारों को कहा गया है कि इन्हें सऊदियों के नाम से गैर मुल्कियों के कारोबार के खिलाफ कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए ज़वाबित की पाबंदी करना होगी। बयान के मुताबिक कारोबारी इदारों के पास मुअस्सर सजल तिजारी यानी कमर्शियल रजिस्ट्रेशन और तमाम कवायफ का अपडेट होना ज़रूरी है। कारोबार के लिए ज़रूरी इजाज़तनामे मौजूद हों। बैंक में इदारे के नाम से अकाउंट होना चाहिए। लेन देन के हवाले से निजी अकाउंट इस्तेमाल न किए जा रहे हों। तस्तर तिजारी का कहना है कि कारोबारी इजाज़तनामों की तजदीद के साथ इदारे के पते भी अपडेट हों। इदारे का इंदराज तनख्वाहों की बर वक्त अदायगी प्रोग्राम में होना चाहिए, जबकि कारकुनान की तनख्वाहों के डेटा का इंदराज भी कराया जाए।
بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ قانونی کارروائی سے بچنے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ ملازمت کے معاہدے آن لائن درج کرائے جا چکے ہوں، غیر قانونی کارکن ملازمین کی فہرست میں شامل نہ ہوں، ادارے کے تمام مالیاتی لین دین کا ریکارڈ موجود اور اس حوالے سے تمام قوانین کی پابندی کی جائے۔ تستر تجاری کا کہنا ہے کہ غیر ملکی کے ہاتھ میں ادارے کو چلانے والے مکمل اختیارات نہ ہوں، آن لائن ادائیگی کی سہولت بل جاری کرنے اور محفوظ کر کے آن لائن سسٹم کی موجودگی بھی ضروری ہے، ادارے اور اس کی سرگرمیوں کی فنڈنگ قانونی طریقے سے کی گئی ہو اور اس کا ریکارڈ تیار کیا جا رہا ہو، اقتصادی سرگرمیوں سے متعلق ہدایات اور قوانین کی پابندی کی جائے۔ ادارے نے اس بات پر زور دیا ہے کہ مارکیٹ کے ضوابط کی پابندی ہی تجارتی اداروں کو کسی شبے اور کارروائی سے بچائے گی۔ جعلی میڈیکل سرٹیفکیٹ پر 1 برس قید اور لاکھ ریال جرمانے کی سزا۔ سعودی ماہر قانون اور وکیل ابراہیم ابو شنب نے کہا ہے کہ جعلی میڈیکل سرٹیفکیٹ جاری کرنا محکمہ جاتی بدعنوانی ہے، اس کی سزا 1 سال قید ہے۔ اخبار 24 کے مطابق سعودی ماہر قانون نے کہا ہے کہ جعلسازی کے جرائم کے فوجداری قانون کی دفعہ 14 میں ہے کہ جو شخص اپنی قابلیت کے لحاظ سے کوئی جعلی رپورٹ تیار یا کسی کو خلاف حقیقت میڈیکل سرٹیفکیٹ دے گا، اسے 1 برس تک قید اور 1 لاکھ ریال تک جرمانے کی سزا ہوگی، دونوں میں سے کوئی ایک سزا بھی دی جا سکتی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر کوئی صحت اہلکار خلاف حقیقت میڈیکل سرٹیفکیٹ جاری کر رہا ہو تو پبلک پراسیکیوشن کو اس کی رپورٹ کرنا ضروری ہے، ادارہ پوچھ گچھ کر کے اس کے خلاف قانونی کارروائی کرے گا۔ مکہ مکرمہ میں پبلک ٹرانسپورٹ پروجیکٹ کے تحت تجرباتی بس سروس کا آغاز۔ سعودی عرب میں مکہ مکرمہ اور مشاعر مقدسہ رائل اتھارٹی نے کہا ہے منگل 15 فروری کو پبلک ٹرانسپورٹ پروجیکٹ کے تجرباتی مرحلے میں مکہ بس سروس کا آغاز کیا جائے گا۔ سبق نیوز کے مطابق الرصیفہ محلے میں حرمین ٹرین سٹیشن سے جبل عمر سٹیشن تک بسیں چلیں گی۔ جبل عمر سٹیشن مسجد الحرم کے سینوں کے قریب واقع ہے۔ اتھارٹی نے کہا ہے کہ پہلی بس تجرباتی طور پر صبح 5:30 بجے 7A روٹ پر چلائی جائے گی۔ حرمین ایکسپریس ٹرین سٹیشن کے مسافروں کو مسجد الحرم پہنچایا جائے گا۔ آئندہ مرحلے میں دیگر 12 روٹس پر بھی مکہ بس سروس چلے گی۔ رشتہ داروں کے ساتھ جانے سے روکنے پر خلع کا مطالبہ کر دیا۔ سعودی وکیل فہد العنیزی نے کہا ہے کہ سعودی عرب میں طلاق اور خلع کے کیسز بڑھ رہے ہیں، بعض عجیب و غریب باتوں پر طلاق اور خلع کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ روتانہ خلیجیہ چینل کے معروف پروگرام یلا کو انٹرویو دیتے ہوئے فہد العنیزی نے کہا ہے کہ ایک خاتون نے صرف اس لیے اپنے شوہر سے خلع کا مطالبہ کیا کیونکہ اس نے رشتہ داروں کے ساتھ ریاض سیزن میں جانے سے منع کیا تھا۔ سعودی وکیل نے بتایا کہ ایک اور خاتون نے خلع کا مطالبہ اس وقت کیا جب اس کے شوہر نے فرمائش کی کہ تم جہاں بھی ملازمت کرو گی تنخواہ کا 50% مجھے دو گی۔ فہد العنیزی نے کہا کہ بعض حالات ایسے ہوتے ہیں جن میں طلاق یا خلع کا مطالبہ جائز لگتا ہے، تاہم معمولی باتوں پر طلاق یا خلع کے مطالبے کو تو دل و دماغ قبول کرنے کو تیار نہیں ہوتا۔ انہوں نے مملکت میں طلاق کے بڑھتے ہوئے واقعات کے اسباب کے حوالے سے کہا ہے کہ اس کے کئی اسباب ہیں: تعلیم، قابلیت میں عدم توازن، مالی حالات، مکالمے کا فقدان اور ہٹ درمی شامل ہیں۔ OIC کا انڈیا میں اسلاموفوبیا کی بڑھتی لہر پر تشویش کا اظہار۔ اسلامی تعاون کی تنظیم OIC نے انڈیا کے اتراکھنڈ ریاست میں مسلمانوں کے قتل عام کی دعوت دینے، سوشل میڈیا پر مسلم خواتین کو پریشان کرنے اور مسلم طالبات کو حجاب سے منع کرنے پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق OIC نے مسلمانوں کی عبادت گاہوں پر حملے اور مختلف ریاستوں میں مسلمانوں کے خلاف قانون سازی کے علاوہ مسلمانوں کے خلاف ہونے والے حادثات اور ان حادثات کا سبب بننے والوں کا سزا سے بچنا ملک میں اسلاموفوبیا کی بڑھتی ہوئی علامات قرار دیا ہے۔ OIC نے انڈین حکومت سے مسلمانوں کی امن و سلامتی اور مسلم کمیونٹی کے زندگی گزارنے کے طور طریقوں کو تحفظ فراہم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ OIC نے عالمی برادری اور خصوصاً اقوام متحدہ کے تحت انسانی حقوق کونسل کو اس سلسلے میں ضروری اقدامات کرنے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ بجلی کے میٹر ایجار نیٹ ورک پر کرایہ نامے سے لنک ہوں گے۔ سعودی وزارت بلدیات و دیہی آبادکاری امور نے کہا ہے کہ بجلی کے میٹرز ایجار نیٹ ورک پر رجسٹرڈ کرایہ ناموں کے ساتھ مربوط کیے جائیں گے۔ اخبار 24 کے مطابق ایجار پروگرام کے انچارج انجینئر زیاد العقل نے کہا ہے کہ کرایہ نامہ ایجار نیٹ ورک پر اندراج کراتے وقت متعلقہ مکان یا دکان کا میٹر اسی کے نام سے مربوط کر دیا جائے گا، جس کے بعد بل کرایہ دار کے نام سے جاری ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ ادارے کے اہلکار
کرایہ ایجار نیٹ ورک سے بجلی کے بلوں کو مربوط کرنے کے آپریشن پر کام کر رہے ہیں۔ انجینئر زیاد العقل نے کہا ہے کہ پانی اور بجلی اور دیگر یوٹیلیٹی بلوں کے باعث کرایہ دار اور مالکان کے درمیان اختلافات ریکارڈ پر آ رہے ہیں۔ کرایہ ناموں کو بجلی کے بلوں سے مربوط کرنے کے بعد اختلافات کم ہو سکیں گے۔ انہوں نے کہا کہ کرایہ نامہ جیسے ہی ختم ہوگا اسی کے ساتھ کرایہ دار کی ذمہ داری بھی ختم ہو جائے گی۔ علاوہ ازیں نیا کرایہ دار سابقہ کرایہ دار کے بجلی یا پانی کے بل کے لیے ذمہ دار نہیں ہوگا۔ یہ تھی اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔